अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आवाम तक के साथ मैं हूँ सवाद से अजब खान। नाजरीन, स्वात में 15 अगस्त में जो तबाकुन सैलाब आया था, जिसमें जो है सवाद के मुख्तलिफ इलाके जो है वो शदीद मुतासिर हुई थी। इस वक्त मैं सवाद की इलाका कुकार चेल टांगू की मकाम पर मौजूद हूँ। यहाँ पर एक राबिता पुल थी, वो भी सैलाब में बह गई थी, जिसके बाद जो है अभी तक यहाँ पर बहाली का काम शुरू न हो सका और न ही कोई मुतबादिल बंदोबस्त किया जा सका। मकामी लोगों को जो है काफ़ी मुश्किलात का सामना है, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे और ख़वातीन जो है वो रोज़ाना इस नदी को पार करके स्कूल, अस्पताल और बाज़ार आते जाते हैं। दूसरी जानिब यहाँ पर स्विगीज़ की जो सप्लाई है वो अब तक मुअत्तल है। 4 माह गुजरने के बावजूद यहाँ पर स्विगीज़ की जो सप्लाई है वो बहाल न हो सकी, जिससे मकामी लोग जो है वो शदीद मुश्किलात से दो चार है, क्योंकि सवाद जो है वो एक सर्द इलाका है और आजकल सर्दी का मौसम है, लेकिन स्विगीज़ की जो सप्लाई है वो ताहाल मुअत्तल है। इस वक्त जो है इलाका मकीनों को कितनी मुश्किलात का सामना है, इन सब पर हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। हमारे साथ रहे नाजरीन। इस वक्त मैं सवाद के इलाका टांगू चील के मकाम पर मौजूद हूँ। यहाँ पर एक राबिता पुल थी, वो भी सैलाब में बह गई थी। 4 माह गुजरने के बावजूद यहाँ पर बहाली का काम शुरू न हो सका। इलाका मकीनों को जो है काफ़ी मुश्किलात का सामना है। इस वक्त हमारे साथ यहाँ के मकामी शहरी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा जी, आप ये बताएं, जो पुल है वो सैलाब में बह गई थी, कितनी मुश्किलात है आपको? अजब खान, आपका बहुत शुक्रिया जो आपने हमको टाइम दिया हमारे मसले को उजागर करने के लिए। आप यहाँ पर आए, आप तशरीफ़ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन आपने अपने ये सवाल में आवाम इस्तेमाल किया, इधर पर यहाँ आवाम नहीं है, यहाँ आवाम नहीं है, इसलिए कि जब हम ये पुल जो आप देख रहे हैं ये हमने अपनी मदद आपके साथ बनाया था। यहाँ पर हुकूमत का हमारे साथ किसी किस्म का जो ना वो मदद और या उसकी ज़रूरत नहीं है और न करते हैं, क्योंकि वो एक तो 804 को आज़ाद कर रहे हैं और दूसरा जो ना वो नवाज शरीफ के लिए वो तरामीम बना रहे हैं, तो हमारे लिए उनके पास टाइम नहीं है। ये स्विगीज़ आप देख रहे हैं, ये तकरीबन 25-30 घर है यहाँ पर, ये स्विगीज़ का कनेक्शन कटा हुआ है। लेकिन जब हम महकमे के पास जाते, हमने लाहौर में उसके शिकायत दफ्तर में भी फ़ोन किया था, लेकिन यहाँ का जो आदमी है वो इतना ताकतवर है, अमीर मुकाम साहब का बंदा है, तो वो नहीं करना चाहते, तो इसलिए ये काम नहीं हो रहा है। दूसरा ये सैलाबी रैली में बह गया, वो कहते हैं कि हमारे पास इसका इंतज़ाम नहीं, तो हम ये गैर कानूनी है, सही है। तो हमने तो ये कानूनी किया था, लेकिन तूफ़ान आया था, वो हमारे बस की बात नहीं थी। तो हुकूमत का इसके सदबाब के लिए इसके पास क्या तरीक़ाकार है या नहीं है, या हम आवाम का जो ना वो मुसीबत से निकालने के लिए कोई उसके पास प्रोग्राम है या नहीं है। अभी तक यहाँ पर कोई भी ऐसा शख्स जो इसका यानी जवाबदेह आदमी हो या उसका अभी तक किसी आदमी ने यहाँ का विज़िट नहीं किया। न ये आवाम की मुश्किलात का कोई किसी को पता है। अगर हम PTI वाले के पास जाते तो वो कहते आपने हमको वोट नहीं दिया, हम मुस्लिम लीग के पास जाते तो वो कहते हमको वोट नहीं दिया। तो हम कहते खुदा के बंदे, हमारे वोटों पर आपका फैसला नहीं हो। अमीर मुकाम ने वो सीट जीता है? नहीं जीता है। ये सीट उसने जीता था और अख्तर खान ने नहीं जीता था। अख्तर खान जीत गया, वहाँ पर दूसरा जीत गया। तो हमारे वोटों का फैसला है नहीं, तो हम अगर वोट किसी को दे या न दे तो हमारे वोट पर तो फैसला नहीं होता है। फैसला तो अरबाब इख्तियार पहले कर चुके होते हैं। तो अभी हम इस दलदल में फंसे हुए हैं कि आपने हमको वोट नहीं दिया, उसने हमको वोट नहीं दिया, तो उसी वोट के बदले में ये हमारा जो पुल है ये लटका हुआ है, हमारा गैस लटका हुआ है। ये जो सामने आप घर लोग देख रहे हैं, ये दूसरे के घर में जा रहे हैं, इनका रास्ता बह गया है। लेकिन अभी तक जो ना इसका न कोई कागज़ी कार्रवाई, न कोई मजाज अफसर यहाँ पर आया है, न कोई मेंबर आया है सूबाई असम्बली का, न कौमी असम्बली का। किसी ने यहाँ पर पूछा तक नहीं है कि ये सैलाब आया है, इसने कितनी जो ना नुकसानात किए। लेकिन बाहर से जो इमदाद आया बस उसको जेब में रखा, उनका काम हो गया। हमारी तबाही उनका इन्वेस्टमेंट है, बस उनका इन्वेस्टमेंट हो गया, बात हो गई, ख़त्म। हमारे जो MP है इसका ताल्लुक भी इस इलाके से है, उन्होंने अभी तक यहाँ इस इलाके का विजिट किया है? नहीं, बिल्कुल नहीं आया है। यहाँ पर कोई भी उसका PTI का बंदा उस वक्त आया था जब यहाँ पर एक्सवेटर काम कर रहा था, तो उस एक्सवेटर को यहाँ से निकालने के लिए आया था, ये नहीं करने के लिए, इसके लिए नहीं आया था कि यहाँ पर कोई काम हो सके। किसी काम को देखने के लिए यहाँ पर किसी भी ना सरकारी अफसर ने, ना सियासी नुमाइंदों ने यहाँ पर न विज़िट किया, न किसी से पूछा है कि यहाँ पर आपको तकलीफ़ क्या है। ये हमारे इसलिए कि ये हमारे नुमाइंदे नहीं है, जिनके नुमाइंदे हैं उनके लिए काम करते हैं।
पुल जो है वो सैलाब में बह गई थी, यहाँ के छोटे छोटे बच्चे स्कूल जाते हैं या ख़वातीन जो है वो बाज़ार आते जाते हैं, इसको कितनी मुश्किलात का सामना है? अभी अब मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा, लेकिन अभी तो ये पानी थोड़ा कम है, थोड़ा सा पानी ज़्यादा हो जाए तो ये लोग अब मैं सुबह के टाइम जो स्कूल यहाँ पर कम से कम 400-500 बच्चे यहाँ से जो ना ये नदी क्रॉस करते हैं, फिर हम जो ना वो अपने पैन से उठाकर जो ना उनको कंधों पर बिठा के जो ना स्कूल के लिए छोड़ देते हैं। लेकिन किसी अरबाब इख्तियार को अभी तक ये जुर्रत ही नहीं हुई, ये हिम्मत ही नहीं हुई कि वो हमारी ये तकलीफ देख सके। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से आप क्या मुतालिबा करना चाहते हैं? हम वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से क्या मुतालबा करेंगे, जो मुतालबा यहाँ पर मुंतखब नुमाइंदा है उनसे मुतालबा उन तक हमारे रसाई नहीं है तो वज़ीर आला तक कहाँ होगी, और वज़ीर आला तो सिर्फ तकरीरों के हद तक है। हम उनसे मुतालबा करते हैं लेकिन हमारा मुतालबा बजा नहीं है, बेजा है, क्योंकि वहाँ पर न सुनते हैं, उनके कान और नाक और सब कुछ वो बहरे हैं, आंखों से अंधे हैं, कानों से बहरे हैं, उनको एक ही आवाज़ आती है, आवाम की कोई मुश्किल उनको नज़र नहीं आती, लेकिन फिर भी वो हुकूमत में है। हम उसको जो ना ये इस्तदा करते हैं उनसे कि किसी भी नुमाइंदे को बेचकर हमारे ये इसका मदावा करें, हमारी ये तकलीफ़ का मुदावा करें, क्योंकि इनके पास तो कभी भी पैसा नहीं होता है, पैसा फंड नहीं है तो इनके जो ना ये 10-10 गाड़ी प्रोटोकॉल के कैसे घूम रहे हैं, ये 20-20 गाड़ी क्यों प्रोटोकॉल के? हर नुमाइंदा हमारा जो ना इधर से जो ना जब जाता है तो उनके पास खाने पीने का खर्चा नहीं होता है, लेकिन जब वापसी पर आता है तो वो वीगो का मालिक होता है, वो मर्सिडीज़ का मालिक होता है, वो BMW का मालिक होता है। तो हमारा मुतालबा है कि कम से कम खुदा के लिए अगर आप इस हुकूमत में है और आप हुक्मरान है और आप ये अपना समझते हैं कि ये हमारी ज़िम्मेदारी है, तो ये आवाम की खिदमत तो खुदा के लिए किसी भी नुमाइंदे को, वज़ीर आला तो खैर वो नहीं आ सकता क्योंकि वो तो मसरूफ़ आडियाला में पड़ा हुआ है, लेकिन कम से कम उनका एक नुमाइंदा बेच कर ये अजाला तो कर सकते हैं ना, हुक्म तो कर सकते हैं, लेकिन इनके हुक्म के लिए भी हमारे पास उनके पास हमारे लिए टाइम नहीं है। सूबाई गवर्नमेंट ने स्वात में सैलाब मुतासरीन के लिए 10 करोड़ रुपए का ऐलान किया है, अभी तक आपको कोई रिलीफ मिला है? मैंने तो टीवी पर इश्तिहार पे सुना था, लेकिन ये तो ज़ाहिर मैंने कुछ देखा नहीं है कि किसको दिया, हमने तो हमारा किसी ने पूछा नहीं है, तो रिलीफ कहाँ मिलेगा? जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने यहाँ के मकामी शहरी की बातें सुनी, इनका भी यही कहना है कि अभी तक जो है सैलाब मुतासरीन को कोई रिलीफ नहीं दिया है। हुकूमती जो नुमाइंदे हैं वो तो धरनों के पीछे पड़ी हुई है। सैलाब मुतासरीन जो है वो शदीद मुश्किलात से दो चार है। यहाँ पर जो राबिता पुल है वो इस पर अभी तक बहाली का काम शुरू न हो सका, जिससे इलाका मकीनों को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। हम कोशिश करते हैं और मकामी लोगों से भी बात करेंगे, हमारे साथ रहे। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमें बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना पड़ा है। ये जो सैलाब आया था 15 अगस्त में, उसकी वजह से हमें बहुत मुश्किलात है। ये जो यहाँ बच्चे स्कूल जाते हैं या ख़वातीन आते जाते हैं या हम बाज़ार जाते हैं, तो उस वजह से ये पुल जो है ना वो सैलाब में बह गई है, तो उस वजह से बहुत ज़्यादा मुश्किलात हमें आई है। और हम जब बाज़ार जाते हैं, सौदा लाते हैं या वगैरह कोई काम है या तो उसके लिए जाना भी मुश्किल है। हमें बच्चों को भी बहुत ज़्यादा तकलीफ है, स्कूल जाते हैं या मदरसा जाते हैं, तो यहाँ पुल न होने की वजह से ज़्यादा मुश्किलात है। और जब पानी थोड़ा ज़्यादा होता है तो फिर तो हमें वो स्कूल बच्चे जो है ना वो स्कूल नहीं जाते, बहुत मुश्किलात होते हैं, कपड़े भी गंदा होते हैं या पानी में, हाँ, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा मुश्किलात होती है हमें। दूसरी जानिब पुल भी सैलाब में बह गई थी, लेकिन सुई गैस की जो सप्लाई है वो अब तक मुअत्तल है, जिसकी वजह से आपको कितनी मुश्किलात का सामना है? आज सुई गैस की वजह से हमें बहुत ज़्यादा मुश्किलात पड़ा है। हम जो हमारे जो यहाँ इलाके में लकड़ी जो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन हम सुई गैस की वजह से वो ख़त्म कर चुके हैं। अभी हमें सुई गैस का बहुत ज़्यादा मसला है, वो सुई गैस न होने की वजह से हमें लकड़ी भी नहीं मिलती और इस वजह से हमें घरों में ज़्यादा मसला होती है। हमारे इलाके के जो MPs है, जो MNAs है, उन्होंने अभी तक इस इलाके का विज़िट किया है? अभी तक इस तरह विज़िट तो नहीं किया है, सरकारी लिहाज से या ऐसा एक ग्रुप नहीं आया है और ऐसा विज़िट नहीं किया है कि हमें जो मुश्किलात है, हमारा जो आवाज़ है वो सुन सके, ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं हुआ है अभी तक, नहीं आया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से आप क्या मुतालिबा करते हैं? हम ये वो मुतालिबा करते हैं कि यहाँ आके हमारा ये इलाका देख के हमें ये बहुत मुश्किलात है,
ہمارا یہ جو پل ہے نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں جو مشکلات ہیں نا بچوں کو خواتین کو سب کو ہم جوانوں کو زیادہ مشکلات ہوتے ہیں، تو ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ یہاں تھوڑا وزٹ کر کے اس پروگرام کا اس ماحول کا اندازہ لگا کر ہمارے لیے کچھ انتظام کر لیجیے۔ جی بہت شکریہ۔ جیسا کہ آپ نے یہاں کے مقامی شہری کی باتیں سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ سیلاب کے 4 ماہ گزری لیکن ابھی تک یہاں پر بحالی کا کام شروع نہ ہو سکا۔ علاقہ مکین جو ہے وہ شدید مشکلات سے دوچار ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے مطالبہ کیا ہے کہ ہماری مشکلات کے حل کے لیے جو ہے عملی اقدامات اٹھائے۔ ناظرین، اب وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کے بعد مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام عوام تک۔ ناظرین، اس وقت میں کوکارے کے علاقہ چیل میں موجود ہوں۔ یہاں پر 15 اگست کو آنے والے تباہ کن سیلاب کے بعد ابھی تک بحالی کا کام شروع نہ ہو سکا۔ اس وقت ہمارے ساتھ یہاں کے مقامی لوگ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اچھا جی، آپ یہ بتائیں، جو پل ہے وہ سیلاب میں بہہ گئی تھی، آپ کو کتنی مشکلات ہیں؟ یار ہمیں بہت زیادہ مشکلات ہے، یہ پل بہ گیا ہے، راستہ خراب ہے، توڑے راستہ ہے، اس وجہ سے ہم 2 کلومیٹر اس طرف جاتے ہیں اور راستہ پار کرتے ہیں۔ اگر یہ پل اور یہ راستہ بن جائے تو ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ جو بچے اسکول آتے جاتے ہیں تو ان کو کتنی مشکلات کا سامنا؟ یار بچے اکثر پانی آتا ہے تو بچوں کو گود میں لے جانا پڑتا ہے، اور کبھی کبھی گاڑیوں میں پھر اس لمبے راستے سے جانا پڑتا ہے، تو اسے اساتذہ بھی تھوڑا ناراض ہوتے ہیں کہ یار بچے لیٹ پہنچے اسکول۔ ہاں جی جی بہت شکریہ۔ جیسا کہ آپ نے یہاں کے مقامی شہری کی باتیں سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو بچے اسکول آتے جاتے ہیں، ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دوسری جانب یہاں پر سوئی گیس کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے۔ علاقہ مکین جو ہے وہ شدید مشکلات کے دوچار ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ اور شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اچھا جی، آپ کیا کہیں گے اس کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عجب خان صاحب، آپ کی بڑی مہربانی۔ جب 15 اگست میں سیلاب آیا تھا تو ابھی تک نہ ہمارا راستہ بنا، نہ ہمارا پل بنا، نہ سوئی گیس کا کچھ پروگرام بنا، تو ہمیں بڑی پرابلم ہے اس کی وجہ سے۔ صوبائی حکومت سے آپ کیا مطالبہ کرنا چاہتے ہیں؟ تو صوبائی حکومت سے ہم یہ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارا جو پل بہ گیا ہے اس کا کوئی پروگرام بنائے، راستہ بنائے اور سوئی گیس کا کام ٹھیک کرے۔ سوئی گیس نہیں ہے، آج کل شدید سردی ہے، تو آپ لوگوں کو کتنی مشکلات ہیں؟ بہت مشکلات ہیں۔ ابھی ہم لکڑیاں خریدتے ہیں اور لے جاتے ہیں اور راستہ بھی نہیں ہے، تو بڑی مشکلات ہیں۔ جی بہت شکریہ۔ جیسا کہ آپ نے یہاں کے مقامی لوگوں کی باتیں سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ایک طرف تو جو پل تھے وہ سیلاب میں بہہ گئے تھے، دوسری جانب ایک راستہ ہے وہ بھی سیلابی ریلی کی نظر ہو گئی، جس کے بعد اس علاقے کی جو مکین ہے اس کو کافی مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچے اور خواتین جو اس ندی کو پار کر کے روزانہ اسکول، اسپتال اور بازار آتے جاتے ہیں۔ انہوں نے صوبائی حکومت سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے مشکلات کے حل کے لیے عملی اقدامات اٹھائے۔ ناظرین، ہم کوشش کریں گے اور لوگوں سے بھی بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیں۔ ناظرین، اس وقت میں کوکارے کے علاقہ چیل کے مقام پر موجود ہوں۔ یہاں پر ایک رابطہ پل تھی، ٹانگو پولیس کا نام تھا، وہ 15 اگست میں آنے والے سیلاب میں بہہ گئی تھی، جس کے بعد علاقہ مکینوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ اسکول کے چھوٹے چھوٹے بچے موجود ہیں، جانیں گے ان سے۔ اچھا بیٹا، آپ یہ بتائیں، جب آپ اسکول آتے جاتے ہیں تو آپ کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے؟ بس یہاں پر تو ہم کو بہت مشکلات اس پل کی وجہ سے، اور ہم کو جب بارش آتی ہے اور یہاں پر بہت پانی آتی ہے اور ہم کو اسکول آنے جانے کا بہت تکلیف ہوتی ہے، تو حکومت سے میرا یہ درخواست ہے کہ وہ ہمارے لیے کچھ تعلیم کے لیے کرے۔ دوسری جانب سوئی گیس کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کتنی مشکلات ہیں؟ بس یہ تو ہم کو بہت مشکلات ہے، کیونکہ یہ بہت سردی ہے اور ہم صبح جب اٹھتے ہیں تو گیس کے بہت تکلیف ہوتے ہیں، اور گیس نہیں ہوتا تو ہم کبھی سوچتے ہیں کہ حکومت سے میرا یہ درخواست ہے کہ وہ گیس پی لے۔ جی بہت شکریہ۔ جیسا کہ آپ نے اسکول کے بچوں کی باتیں سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جب بھی بارش ہوتا ہے تو پانی تھوڑا زیادہ ہوتے ہے تو اس کو آنے جانے میں کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب یہاں پر سوئی گیس کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے، جس سے علاقہ مکین جو ہے وہ شدید مشکلات سے دوچار ہے۔ علاقہ مکین نے جو ہے صوبائی حکومت سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ ہماری مشکلات کے حل کے لیے عملی اقدامات اٹھائے۔ اس وقت میں سوات کے علاقہ کوکارے ٹانگو چیل کے مقام پر موجود ہوں، جس پارٹ پر میں کھڑا ہوں
यहाँ पर एक राबिता पुल थी, वो 15 अगस्त में आने वाले सैलाब के में जो है बह गई थी, जिसके बाद इलाका मकीनों को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। इस वक्त हमारे साथ इस इलाके के एक बुजुर्ग शहरी मौजूद है, लेकिन इसकी ज़बान पश्तो है, जिससे उर्दू में बात करना मुश्किल है, उससे उनकी ज़बान ही जानते हैं। मामा जी दारत हुआ दल्त कंपूलो आगा सैलाब के बदरे रागिन अब्बास तास्त पतूर अतलूत की सुमरा मुश्किलात थी। مونږ ته ډېر مشکلات دي. مونږ تګ راتګ ختم کړی شی دی چې با خوړ راشي مونږ ته لار بند دي. د حکومت چې زموږ چې کوم حکومتي نمائندگان دي کوم چې تاسو په ووټ باندې کامیاب کړي دي د هغوی نه څه مطالبه کوي؟ هغه هم زمونږ اډو د دې په دې کې اډو څه باره کې اډو څه باس نه کوي چېرې دا به وشي یا به ونه شي. کوم ماشومان چې سکول ته ځي راځي یا زنانه په دې طرف ځي راځي پول نشته که چېرې دا خوړ کې کله اوبه سیوا شي نو څومره مشکلات یې هغوی ته؟ هغه دا بډې مډې وهلي او اکثر لار پکې نه پاتې شي واپس شي او داسې خاص دغه راتګ بیا پورې کلي ته نه. جی بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے یہاں کے بزرگ شہری کی باتیں سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جب بھی پانی تھوڑا زیادہ ہوتا ہے تو لوگوں کو آنے جانے میں کافی مشکلات کا سامنا ہے. انہوں نے ہمارے جو سیاسی مشران ہیں اس سے بھی گلی شکوی کی ہے کہ انہوں نے ابھی تک اس علاقے کا وزٹ نہیں کیا ہے. دوسری جانب یہاں کے جو ایم پی ہے اس کا تعلق بھی اس علاقے سے ہے، لیکن بدقسمتی سے یہاں کے جو لوگ ہیں وہ شدید مشکلات سے دوچار ہے. ہم کوشش کریں گے اور مقامی لوگوں سے بھی بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیں. ناظرین اس وقت میں سوات کے علاقہ چیل میں موجود ہوں. یہاں پر 15 اگست کو آنے والے سیلاب کے بعد 4 ماہ گزر گئی، لیکن سوئی گیس کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے. اس وقت ہمارے ساتھ یہاں کے مقامی شہری موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. اچھا جی آپ یہ بتائیں سوئی گیس کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے، کتنی مشکلات ہے آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اجب خان صاحب آپ کی بہت مہربانی. جی یہاں جب سیلاب آ گیا تھا تو ہمارا یہاں پل تھا، وہ پل وہ سیلاب میں بہہ گیا تھا. اس میں جو ہے ہماری سوئی گیس کا پائپ بھی یہاں آ گیا تھا، لیکن وہ بھی اس سیلاب میں بہہ گیا. یہاں تقریباً 4-5 مہینے ہو گئی ہم بل دیتے ہیں، لیکن ابھی تک وہ سوئی گیس کے بحال نہیں ہوا. ہمارے لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات ہے. ہم سوئی گیس کے ساتھ عادی ہو گئی تھی اور اب جو ہے سردی آ گئی ہے. بچوں کو، بوڑھوں کو اور جو ہے عورتیں ہیں، اس سب کو بہت زیادہ مشکلات ہے. یہ پل جو ہے پل بھی بہہ گیا، پل بھی نہیں ہے. جب اگر خدا نخواست اور جی تھوڑا سا پانی بھی زیادہ ہو جائے تو بچے یہاں اس پر ہزاروں لوگ روزانہ جو ہے بچے ہیں لوگ ہیں وہ اسکول پر جاتے ہیں، لیکن بچے جو ہے اس کو بھی بہت زیادہ مشکلات ہوں گی اور اس دن اس کی چھٹی ہوگی. جب تھوڑا سا پانی زیادہ ہو جاتا ہے تو بھی وہ اسکول نہیں جا سکتے. ہمارے لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات ہیں. صوبائی حکومت سے آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ ہم صوبائی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد از جلد ہماری اسکول کو بھی بنایا جائے اور یہ جو سوئی گیس کا جو کنیکشن ہے وہ جلد از جلد مکمل کیا جائے، کیونکہ ہم نے 5 مہینے ہو گئے ہم بل دیتے ہیں، یہ سارے لوگ بل دیتے ہیں اور ابھی تک جو ہے گیس کا سپلائی جو ہے معطل ہے. ہمارا جو راستہ ہے یہاں بہت سے کھیت ہے، وہ راستہ کو بھی اس سیلاب میں بہہ گیا ہے. اس راستے کا بھی بندوبست کیا جائے تو بہت مہربانی ہوگی. جی بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے یہاں کی مقامی شہری کی باتیں سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ابھی تک سوئی گیس کی جو سپلائی ہے وہ معطل ہے. بل آتی ہے لیکن سوئی گیس نہیں ہے، جس کی وجہ سے مقامی لوگ جو ہے وہ شدید مشکلات سے دوچار ہے. ناظرین اب وقت ایک چھوٹی سی بریک کے بعد مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. ناظرین آج کے پروگرام میں ہم بات کریں گے سوات کے علاقہ کوکارے کی. یہاں پر 15 اگست میں آنے والی تباکن سیلاب کے بعد 3 رابطہ پل جو ہے وہ سیلاب میں بہہ گئی تھی، جس کے بعد ابھی تک یہاں پر بحالی کا کام شروع نہ ہو سکا اور نہ ہی کوئی متبادل بندوبست کیا جا سکا. علاقہ مکینوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے. علاقے کے لوگوں سے جب ہماری بات ہوئی جو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ابھی تک جو ہے یہاں پر بحالی کا کام شروع نہ ہو سکا. علاقہ مکینوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے. اس وقت میں چیل کے مقام پر موجود ہوں. یہاں پر سوئی گیس کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے، کیونکہ سوات جو ہے ایک سرد علاقہ ہے اور آج کل سردی کا موسم ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ سوئی گیس کی سپلائی معطل ہونے کی وجہ سے علاقہ مکین جو ہے وہ شدید مشکلات سے دوچار ہے.
علاقے میں جو ہے شدید سردی کی وجہ سے نزلہ زکام اور دیگر بیماریوں میں کافی حد تک اضافہ ہوا ہے. ہم کوشش کریں گے اور مقامی لوگوں سے بھی جانیں گے, ہمارے ساتھ رہے. ناظرین, اس وقت میں سوات کے علاقہ کوکار چیل ٹانگو کے مقام پر موجود ہوں. یہاں پر جو رابطہ پل تھی وہ بھی سیلاب میں بہہ گئی تھی. دوسری جانب سوئگیز کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے, جس سے علاقہ مکینوں کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ یہاں کے مقامی شہری موجود ہے, لیکن اس کی زبان پشتو ہے جس سے اردو میں بات کرنا مشکل ہے. ان کی زبانی جانتے ہیں. ماما جی دارا تو ہوا 15 اگست کم سیلاب راغله او پاغي کې چې دغه پول چې کم ښکاری دغه په سیلاب کې ویدل دي سره د اوسه پورې چې دلته د بحالي کار چې هغه نه شروع شوی. څومره مشکلات دي تاسو؟ جی موږ ته دومره مشکلات دي کنه چې دا سیلاب نه وروستو لکه دلته موږ ته هېڅوک نه دي راښکاره شي او دا پورې مخامخ کورونه دي زموږ. نو مطلب دا دی چې ګیس زموږ نه کټ شوی دی, پول وړی دی رانه او ګیس مکمل نشته. دا لار زموږ مکمل پورې بند ده. په دغه کې پیاده کسان یې پردي کور کې کسان مسانه وړي بره ډېره ټول تا ته په دغه ټوله محله ده غټ او موږ ته ډېر زیات تکلیف دی. زموږ خوا ته هېڅوک نه دي راغلي دلته, نه چا راشن نه کړی. د صوبایي حکومت نه څه مطالبه کوي؟ دا مطالبه کوو چې لکه موږ هم د دې حکومت خلک یو د دې ځای کسان یو د ټانګو او مطلب موږ ته تکلیف دی. موږ ته څوک لکه یو کس نه دې ځای نه راغلی او نه راځي او نه لکه مطلب دا دی څه راته راغلي. دا کورونه پور ډم ټول لاس دي او دغه لاره د تکلیف دی موږ ته. او بس الله دې کامیاب کړي او الله دې خوشحاله کړي. زموږ دا کار موږ له وکړي نو موږ به بیا ډېر دا پول او دا پورې لار او دا ګیس شي. موږ ته دا ډېر تکلیف دی. نن سبا د یخنۍ موسم دی او که دا بارانونه شروع شو نو دا خوړ چې دی دا به بیا راوځي. کم ماشومان چې سکولونو ته ځي راځي یا ستاسو کومې زنانې چې دي هغه هسپتال ته یا بازار ته ځي راځي, څومره مشکلات دي؟ موږ ته ډېر مشکلات دي. د مخ ورځو کې موږ ته 2-3 پیشنټ راغلي نو موږ په کټونو کې دا کسان مریضان وړي دي, په کټونو کې پور راپورې وړي دي او لکه د لارې تقریبا دا ډېر زیات دی. د پول لا ته زیات دی. ګیس نن سبا دغه دی دا ماشومه ما د بولي ده کوهرۍ د ډاکټر لایم بولي وه. مطلب دا دی د یخنۍ د لاسه دې سینه خرابه شي. د تکلیف د مشرانو کشرانو ټولو دغه حل دی. نو موږ ته خامخا حکومت ته زموږ دا خواست دی چې موږ ته سره مهرباني وکړي, زموږ دا مشکلات آسان. جی بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے یہاں کے مقامی شہری کی باتیں سنی کہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ابھی تک جو ہے یہاں پر بحالی کا کام شروع نہ ہو سکا. دوسری جانب سوئگیز کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے, جس سے علاقہ مکینوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے کیونکہ سوات ایک سرد علاقہ ہے اور آج کل سردی کا موسم ہے. لیکن پھر بھی یہاں پر جو ہے سوئگیز کی جو سپلائی ہے وہ 5 مہینے گزرنے کے باوجود یہ سپلائی جو ہے یہ معطل ہے. علاقہ مکین جو ہے اس وقت شدید مشکلات سے دوچار ہے. ہم کوشش کریں گے اور مقامی لوگوں سے بھی جانیں گے. ناظرین, اس وقت میں سوات کے علاقہ کوکار ٹانگو کی مقام پر موجود ہوں. یہاں پر جو ہے ایک رابطہ پل تھی وہ بھی سیلاب میں بہہ گئی تھی, جس کے بعد علاقہ مکینوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ یہاں کے مقامی شہری موجود ہے, جانیں گے ان سے. اچھا جی, آپ یہ بتائیں جو سیلاب آیا تھا جس کے بعد ابھی تک حکومت کی طرف سے کوئی ریلیف دیا ہے؟ جی ابھی تک جو سیلاب آیا تھا حکومت کی طرف سے ادھر پل جو ہے نا نیچے پڑا ہوا ہے, وہ اس کو کچھ بندوبست نہیں ہوا. یہ سامنے ہمارا گھر ہے, وہ اس کا دیوال ہے اور سب کچھ جو ہے نا وہ ریتی آپ دیکھتے ہیں اندر یہ خالی ہے, سامان سارا ختم ہے. حکومت کی طرف سے میرے کو کوئی امداد نہیں ملا, بغیر راشن سے میرے کو کوئی امداد نہیں ملا. ہمارے جو حکومتی ادارے ہیں وہ ہمارے پروگرام دیکھ رہے ہیں, اس کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی ادھر لوگوں کا بہت تکلیف ہے. گاڑی آتا ہے وہ پل نیچے پڑا ہوا ہے, وہ تو واپس جاتا ہے, وہ ادھر ریتی میں پھنس جاتا ہے. اور ادھر جو ہے نا ہمارا یہ جو زمین ہے ابھی اس کا پانی کا جو راستہ ہے وہ بالکل ختم ہے. اس میں کروڑوں خرچات ہے, لوگوں کا بس نہیں آتا اس کو. اور لوگوں نے ادھر گندم لگایا, ادھر چاول بھی ہوتا تھا, ادھر دوسرا فصل بھی پانی والا ہوتا تھا. ابھی اس کا بندوبست ختم ہوا. یہ ہمارا سامنے گھر ہے, یہ ابھی ریتی کا جو ہے نا وہ ڈیری دیکھتا ہے یہ پڑا ہوا ہے. اس میں ہمارا جو ہے نا 4 کنال میں ہمارا 25,000 روپے خرچ جو ہے نا حل کا آیا تھا. سوئگیز کی جو سپلائی ہے وہ اب تک معطل ہے, کتنی مشکلات کا سامنا ہے؟ ابھی جو سوئگیز کا سپلائی ہے وہ اس کا 5 مہینے ہو گیا, وہ پہ جو ہے نا وہ پھٹا ہوا ہے. ابھی اس کو لوگوں کو جو ہے نا بہت تکلیف ہے.
जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने यहाँ की मकामी शहरी की बातें सुनी, इनका भी यही कहना है कि 5 माह गुजरी लेकिन अभी तक न तो स्विगीज की जो सप्लाई है वो बहाल हो सकी और न जो राबिता पुल है वो जो सैलाब में बह गई थी इस पर जो है बहाली का काम ताहाल शुरू न हो सका। कि आप ये बताएं 15 अगस्त में जो तबाकुन सैलाब आया था जिसके बाद कई माह गुजरी लेकिन अब तक यहाँ पर स्विगीज की सप्लाई मुअत्तल है, कितनी मुश्किलात का सामना है आपको? ये बहुत हम लोग का मुश्किलात है सामने। ये सब गांव का इधर मीटर सब कुछ लगे लेकिन पैप ये सैलाब लेके गया, अभी तक कुछ भी नहीं है। लेकिन हमारा हुक्मरानी कुछ इसमें ख्याल नहीं रखते और ये पुल नहीं है, ये सैलाब लेके गया, अभी तक ये नहीं बनवाना है, कुछ न को नहीं आया है अभी तक। तो ये बनवाए, हम लोग बच्चों का सबको तकलीफ है। ये पैदल ये सैलाब में आता है, अभी रास्ता नहीं है, सब कुछ ये खराब बर्बाद हो गया, अभी तक कोई नहीं है। तो हम लोग का ये काम पूछेगा तो ये रोड और स्विगीज या ये पुल इस गाड़ी माड़ी नहीं आता है, पैदल हम लोग बच्चों का मुश्किल है बहुत। पुल पर जो है अभी तक बहाली का काम शुरू न हो सका। छील के जो ज़मीन राबिता है वो दूसरे गांव से मुनक़ित है। लोग जब अस्पताल स्कूल या बाज़ार आते जाते हैं तो इनको कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? इसका तो बहुत मुश्किलात है। ये पैदल ये पानी में चढ़ता है, इधर आता है और सब कुछ बर्बाद हो गया। इसे अभी तक हमारा कोई आदमी नहीं पूछा तो ये क्यों नहीं बनवाते। अभी 4-5 महीना हो गया तो इसका कोई पूछने वाला नहीं है। हमारे इलाके के जो MNAs है, जो MPs है, उन्होंने अभी तक इस इलाके का विजिट किया है? एक बार आया है और तो विजिट नहीं किया, अभी तक बनवाना नहीं है। तो चीज़ बनेगा तो बंदों के पता लगेगा तो ये पुल बनाए या ये रोड बनाए, ये गाड़ी माड़ी ये नहीं है। ये सब ये रोड ख़त्म हुआ है, ये सब ये उधर दूसरा घर का रास्ता दीवार गिराया उसमें अंदर बंदा जाता है, रोड के कोई आदमी नहीं है तो ये इसमें जाना नहीं है, ये बंद है। ये अभी तक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से आप क्या मुतालिबा करते हैं? मुतालिबा हमारा ये है तो हम लोग का वज़ीर आला है तो ये हम लोग का गरीब लोग का बात सुनो तो हमारा ये पुल और रोड ये सब कुछ हम लोग का तकलीफ है, ये बनवाना चाहिए। हम का गैस पहले से लगा हुआ है, अभी सैलाब लेके गया, अभी तक हमारा मीटर में हम बिल दाखिल करते हैं लेकिन गैस नहीं आता है। स्विगी की सप्लाई अब तक मुअत्तल है और आजकल सर्दी का मौसम है तो कितनी मुश्किलात है? मुश्किलात तो बहुत है, इधर बहुत बच्चों का हम लोग का सब मुश्किलात है। और ये गैस नहीं है, वह बिल्कुल गैस हम लोग का घर में नहीं है, बिल हम खुद अभी गैस नहीं है, हम भी बिल जमा कर रहा था। नाजरीन, इस वक्त मैं कुकारे के इलाका छील में मौजूद हूँ। यहाँ पर एक राबिता पुल थी वो भी सैलाब में बह गई थी। दूसरी जानिब स्विगीज की जो सप्लाई है वो अब तक मुअत्तल है। 4 माह गुजर गई लेकिन यहाँ पर बहाली का काम शुरू न हो सका। इलाका मकीनों को इस वक्त कितनी मुश्किलात का सामना है उनसे बात करते हैं, लेकिन इसकी ज़बान पश्तो है इसलिए उर्दू में बात करना मुश्किल है, उससे पश्तो में बात करते हैं। मजी दारा तो है दा कम पुल की सैलाब के बदर जिस तरह द स्विगीज की सप्लाई दा गम लोगों से पूरी मुअत्तल दा सुमरा मुश्किलात थी। دا سیلاب چې راغلی دی د وړو د سکولو او موږ ته لکه لارې دي بره چم دی دینې لار مکمل وړې ده او موږ ته دا تکلیفات دي چې واړه او ماشومانان د سکول نه چې راشي دا اوبه چې معمولي ډېرې شي دا بیا په هغې کې پورې باسو او لکه هېڅ قسمه څه کار زموږ دې طرف ته ونه شو، نه د انجوز والا وشو، نه د حکومتي کار وشو، لکه یو نه د پول کار وشو او نه د هغه لارو کار وشو او نه د سویګي زموږ چې کوم MPI دی دغه تعلق هم د دې علاقې سره دی، اوسه پورې دلته کې راغلی یا تاسو د بحالۍ کار کړی که نه دی؟ MPI خو موږ له دغه کار کړی و چې اوښه یې راکړې وه، موږ پرې 50 ګنټې کار کړی دی او بیا د هغې نه بعد وایي نن درځم سبا درځم خو لا نه دی راغلی. د حکومت نه څه مطالبه کوي؟ حکومت نه دا مطالبه کوو چې یاره موږ ته دا لاره کوڅه ډېره خرابه ده چې دا راله جوړه کړي. جی بہت شکریہ۔ جیسا کہ آپ نے یہاں کے مقامی شہری کی باتیں سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہاں پر اب تک جو ہے بحالی کا کام شروع نہ ہو سکا، اس کو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے صوبائی حکومت سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے مشکلات کے حل کے لیے جو ہے عملی اقدامات اٹھائے۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے سوات کے علاقہ کوکارے کی رابطہ پولو اور سویگیز کی سپلائی پر بات کی۔ امید ہے کہ یہ مسئلہ حکام کی توجہ حاصل کرے گا اور جلد حل ہوگا۔ اگلے پروگرام میں ہم کسی اور اہم موضوع پر بات کریں گے۔ تب تک اپنے میزبان عجب خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔